فیصلہ کر دیتا لکھا سلام ہو اقبال تیری قبر ہوتے ایک گل جے کوئی بولوی کرتا نا تو پتنی وہ بارے کی کچھ گلا ہونی اقبال کہتا بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے اگے میرے اقبال قلم توڑ دیتا اسلام تیرا دیس ہے اسلام تیرا دیس ہے اور تو مصطفی بھی ہے تو نے پوچھیا امامت کی حقیقت مجھ سے اب تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے اے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے دیکھے احساس ضیاء تیرا لہو گرما دے فقر کسان چڑھا کے تجھے تلوار کرے فتنہ ملت پیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو صلاح دی اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے جم اور ساقی نے بنا کی روش لطف اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور تہذیب کے آزر نے سرشوائے سنم اور اگلی گل بڑی اقبال کی توجہ والی ایویں کلندر لاہوری نہیں بنیا کہتا ہے تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے وہ اس کا پہران ہے وہ مذہب کا کفن ہے بہتر ہے کہ ان شیروں کو سکھا دے رمیاہو باقی نہ رہے شیر کی شیری کا فسانہ کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضا من اور تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات فریاد افرنگ و دل آویزی افرنگ فریاد شیرینی و پرویزی افرنگ عالم ہماوی رانا چنگیزی افرنگ معمار حرم باز بد امیر جہاں خیز از خواب گراں خواب گراں خواب گراں خیز از خواب گراں اقبال کہندا مسلمان فقیرے کج کلا ہے رمیدہ سینہ ہے سوز آہے دلش نہ لد چراہ نہ لد نداند نگاہ یا رسول اللہ نگاہ یا رسول حضور نگاہ فرماؤ مقبوضہ کشمیر دے مسلمانوں تے اپنا کرم فرماؤ اپنی طرفوں کو انہاں دا مددگار پیدا فرماؤ پاکستان نو ہمت تے طاقت دیو کہ مقبوضہ کشمیر دی روندیاں بچیاں تے بل بلاندے بچے تے زباں دے جواناں دی یا رسول اللہ اے مدد فرمان